जनाब स्पीकर साहब, बजट पे बहस की जा रही है। यकीनन बजट कौमों के, मुल्कों के में अहमियत के आमिल होते हैं। जब बजट बनाई जाती है तो यकीनन उसके लिए लाजमी ये हो कि वहाँ पे जितनी भी अवाम की अक्सरियत है या अवाम जिस क्लास से ज़्यादा ताल्लुक़ रखते हैं उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा सहूलियात, फैसिलिटीज़ या उनकी मुश्किलात को समझने के लिए इक़दाम किए जाते हैं। लेकिन मौजूदा बजट 2021 का मैं समझता हूँ यहाँ पे मेहनत कशों, मज़दूरों, मुलाजमीन या मिडिल क्लास के लिए ये तमाम चीज़ें नहीं रखी गई, जिसकी वजह से आज बिलखसूस मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। मैं ये सजेशन दूंगा एज ए पॉलिटिकल वर्कर बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की जानिब से कि मौजूदा बजट में मुलाजमीन के लिए, मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए 20% का इजाफा किया जाए, क्योंकि तनख्वाहदार तबका इस इन्फ्लेशन के दौर में, जब इन्फ्लेशन में बढ़ चुकी है, आज जो हमारे मुलाजमीन हैं जो लाखों की तादाद में हैं, वो अपने बच्चों को तालीम, बेहतर सेहत और ज़िंदगी के दूसरे सहूलियात देने से कासिर हैं। सबसे पहले मेरा सजेशन है कि मुलाजमीन की तनख्वाह के लिए 20% का इजाफा किया जाए, ताकि मुलाजमीन तबका या मेहनतकश तबका ज़्यादा से ज़्यादा फैसिलिटेट हो और उनकी मुश्किलात हल हो सके। जनाब स्पीकर साहब, दूसरा जो अहम नुक्ता है महंगाई। बिलखसूस मुल्क में या बलूचिस्तान में तो बहुत ज़्यादा, जब यहाँ पे प्राइस बढ़ते हैं तो बलूचिस्तान के दूर दराज इलाकों में उसके ज़्यादा असरात मुरतब होते हैं, वहाँ के लोग ज़्यादा मुश्किलात की शिकार होते हैं। पूरे मुल्क में महंगाई के हवाले से कंट्रोल किया जाए महंगाई को, और ऐसे इदारे बने तो हैं, इदारे मौजूद हैं, लेकिन वो महंगाई के हवाले से वो कंट्रोल अथॉरिटी बिल्कुल नाकस हो चुका है और पूरे मुल्क में अपने तरीक़ों से ताजिर महंगाई बढ़ाते रहते हैं, अपने तरीक़ों से जो प्राइस बढ़ाते रहते हैं। तो इस हवाले से उन अथॉरिटीज़ को पाबंद बनाया जाए, कानून का पाबंद बनाया जाए, ताकि वो महंगाई पर कंट्रोल रखे। जनाब स्पीकर साहब, इस बजट में एजुकेशन, यकीनन एजुकेशन और सेहत ये सूबाई सब्जेक्ट है, लेकिन हायर एजुकेशन के हवाले से जितनी रकम रखी गई है 83 अरब रुपए, मैं समझता हूँ हायर एजुकेशन के हवाले से वो नाकाफ़ी है। इस हवाले से उसमें भी इजाफा किया जाए। बिलखसूस बलूचिस्तान के यूनिवर्सिटीज़, जामात को फंड्स दिए जाए जो कसम पुरसी की ज़िंदगी वहाँ पे गुजार रहे हैं, जो वहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ जितने भी है वो फैसिलिटीज़ उनमें मौजूद नहीं है। सियासी बुनियादी जो ज़रूरियात है वो उन्हें फराम किया जाए, वहाँ के असातिज़ा कराम के मुश्किलात को मलूज़ खातिर रखा जाए। सेहत के हवाले से बलूचिस्तान, जनाब स्पीकर साहब, आप अंदाज़ा लगाएं, इस मुल्क का बड़ा सूबा, वसी सरजमीन, वहाँ पे इस कोरोना वायरस के टाइम पे सिर्फ एक ही सेंटर है कोयटा में, जहाँ पे रोज़ाना की बुनियादों पे 800 लोगों की टेस्टिंग की जा सकती है, लेकिन पूरे बलूचिस्तान में और किसी भी ज़िले में ये सहूलियात मौजूद नहीं है। आप अंदाज़ा लगाएं, इतने बड़े ख़तरनाक वायरस का, कोरोना वायरस का जो मुकाबला बलूचिस्तान के यानी ईमानदार मुखलिस डॉक्टर्स कर रहे हैं, पैरामेडिक्स कर रहे हैं, फ्रंट लाइन पे अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं, लेकिन बलूचिस्तान में सेहत के हवाले से हॉस्पिटल्स बनाने की ज़रूरत है।
اس پی ایس ڈی پی میں تو ہونا ہی چاہیے تھا کہ سینٹرل بلوچستان خوزدار میں ہماری پارٹی نے بھی تجویز دیا تھا کہ 200 بیڈوں کا ایک ہاسپٹل خوزدار میں بنایا جائے, مکران ڈویژن میں بنایا جائے, ہمارے جو میں بنایا جائے, تاکہ کم از کم 21ویں صدی میں بلوچستان کے لوگوں کو انسانی بنیادی ضروریات زندگی میسر ہو سکے. لیکن آج 21ویں صدی میں جو لوگ آج چاند تک پہنچ چکے ہیں, جدید دورہ ہے, لیکن بلوچستان کے لوگ انسانی بنیادی ضروریات زندگی سے محروم ہیں. جناب اسپیکر صاحب, آپ جناب کا تعلق بھی کوئٹہ بلوچستان سے ہے, آپ وہاں کے مسائلوں کو بھی بخوبی جانتے ہو, جان بھی سکتے ہو. زراعت, کیونکہ آج جس طرح ایگریکلچر کے حوالے سے بات کی جا رہی تھی, یقیناً زراعت مالداری کے پیشے سے بلوچستان کے لوگ موسٹلی لوگ وابستہ ہیں, لیکن پچھلے چند سالوں سے, ابھی سے نہیں بلکہ پچھلے 10-15 سالوں سے زراعت تباہی کی دانے تک پہنچ چکا ہے. غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور ٹیوبویلز کو کنورٹ کیا جائے گا, تبدیل کیا جائے گا سولر سسٹم میں, لیکن آج تک اس پروگرام پہ بھی عمل درآمد نہیں کیا گیا ہے. اگر بلوچستان میں آپ زراعت کو ترقی دے, وہاں کے زمینداروں کو, وہاں کے کسانوں کو, وہاں کے دہقانوں کو, وہاں کے زراعت سے وابستہ لوگوں کو جس طرح پنجاب میں یا سندھ میں وہ سہولیات دیتے ہیں زمینداروں کو, تو اگر اس طریقے سے بلوچستان میں زراعت کی ترقی کے لیے, زراعت کی خوشحالی کے لیے اگر ایک متعملی بنائی جائے, کوئی پلان بنایا جائے, تو لاکھوں ایکڑ زمینیں ایسے بھی ہیں جو اس میں زراعت کو فروغ دیا جا سکتا ہے, اور پورا جو فوڈ کے حوالے سے جو کرائسس ملک میں اکثر رہتا ہے, گندم کے حوالے سے, دیگر اجناس کے حوالے سے, یقیناً وہ مشکلات بھی حل ہو سکتا ہے. بلوچستان میں جناب اسپیکر صاحب, صنعت, آج پوری دنیا میں ایک صنعتی انقلاب برپا ہو چکا ہے, لیکن بدقسمتی سے بلوچستان میں صنعت کی فروغ بالکل نہیں ہے. ایک کوئٹہ میں مل ہوا کرتا تھا, اسے بھی بند کر دیا گیا, جو بلیلی میں تھا اور سریاب مل میں تھا, لیکن اسے بھی بند کر دیا گیا. اب چوکی میں جو صنعتیں ہیں, اس کے بھی زیادہ تر جو ملازمین ہیں, جو آپ کے مزدور ہیں, جو محنت کش ہیں, وہ ان کا تعلق بھی کراچی سے. ہم یقیناً کہتے ہیں کہ جی آئے کراچی کے لوگ وہاں پہ محنت یعنی مزدوری محنت کریں, لیکن مسئلہ ہے کہ جو صنعتیں وہاں پہ لگائی گئی ہیں, اس میں پہلا تو بلوچستان لسبیلا کے مکران ڈویژن کے یا خوزدار کے جو قریبی علاقے ہیں, ان کا بند ان صنعتوں میں. پھر جو ٹیکس دیتے ہیں وہ بھی بلوچستان میں, اس ٹیکسوں سے بلوچستان میں کوئی خاطر خواہ فائدہ نہیں ہوتے ہیں, بلکہ وہ جو ٹیکسز ہیں وہ سندھ گورنمنٹ کو یا فیڈرل گورنمنٹ کو بھجواتے ہیں, تو ان صنعتوں کے حوالے سے بھی ہمیں کوئی خاطر خواہ فائدے نہیں مل رہے ہیں. تو اس حوالے سے بھی جناب اسپیکر صاحب اقدامات کیے جائیں کہ بلوچستان میں صنعتیں لگائی جائیں. اگر بلوچستان میں آپ صنعتیں لگاؤ گے تو بے روزگاری کا خاتمہ ہوگا. اگر بلوچستان میں صنعتیں لگاؤ گے آپ سوشو اکنامیکل ڈیولپمنٹ مضبوط ہوگا. آخری منٹ ہے جی آپ جناب, 2 منٹ, صرف سر 2 منٹ میں لوں گا. بلوچستان سر جو رقبے کے حوالے سے ہم اسپیچ کرنے کے تو موقع دیں گے, مہربانی جناب اسپیکر صاحب. تو صنعتیں لگائی جائے. سی پیک کے حوالے سے جو گیٹ وے آپ کا جو جیو پولیٹیکل امپورٹنس گوادر کے حوالے سے ہے, لیکن ماضی کی حکومت نے سی پیک کے حوالے سے جتنے بھی اقدامات کیے, یقیناً وہ بلوچستان میں نہیں کیے, بلکہ سی پیک کے جو انفراسٹرکچر کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ کے پروگرامز تھے وہ وہاں پہ نہیں کیے گئے, نہ وہاں پہ توانائی کے انرجی کے کیمپ کیا لگائے گئے, کچھ بھی نہیں لگایا گیا. تو اس حوالے سے جناب اسپیکر صاحب, لاسٹ میں منٹ لوں گا آپ کا. جناب اسپیکر صاحب, جو ٹریڈز کے حوالے سے جو تجارت بڑھتی ہے یا سوشو اکنامیکل ایشوز اس وقت حل ہوتے ہیں امن و امان کے حوالے سے. جناب اسپیکر صاحب, پچھلے 1 ماہ سے بلوچستان میں امن و امان کا جو صورتحال ہے وہ مکمل طور پر ابتر ہو چکا ہے. یعنی آپ ڈیتھ اسکواڈ بنائے گئے مکران میں, تربت کے مقام پہ آپ کا جو واقعہ سال تربت ہوا,
اس میں جو چھوٹی بچی ہے آج بھی وہ انصاف کی تلاشی ہے. اس حوالے سے آپ دیکھیں, یا 2 دن پہلے جو ایک خواتین کو ڈکیتی کی صورت میں اس کا بالکل انسانی حقوق کی پامالی کی گئی ہے. یقیناً جناب اسپیکر صاحب ڈیتھ اسکواڈ کو لگام دیا جائے, بلوچستان کے امن و امان پر توجہ دیا جائے. ایسے لوگوں کو اپریشیٹ نہ کیا جائے جو بلوچستان کے امن و امان کو تہ و بالا کر رہے ہیں, جو انسانی حقوق کی پامالی کر رہے ہیں. جناب اسپیکر بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. جی جناب محترمہ شز فاطمہ